السلام علیکم فرینڈس, میں ہوں محمد ابوکر. فرینڈز, گوگل کی تین نیو اپڈیٹس آئی ہیں, میں نے سوچا آپ سے شیئر کروں. فرینڈز, سب سے پہلے یہ اپڈیٹ یہ ہے کہ جن لوگوں نے جنوری 2017 سے پہلے جتنی بھی اپنی ویڈیوز کو انلسٹڈ کیا ہوا ہے, تو وہ 23 جولائی کے بعد آٹومیٹکلی پرائیویٹ ہو جائیں گی. یعنی کہ یوٹیوب یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی آپ کی ویڈیوز تھی جن کو آپ نے جولائی 2017 سے پہلے انلسٹڈ کیا ہوا تھا, وہ 23 جولائی کے بعد خود بخود پرائیویٹ ہو جائیں گی. یوٹیوب نے آپ کو یہ آپشن بھی دی ہے, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی یہ ویڈیوز پرائیویٹ نہ ہوں تو آپ اس کو ری اپلوڈ کریں, یعنی کہ ان ویڈیوز کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں, ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد دوبارہ سے آپ اپلوڈ کریں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی جو ویڈیوز ہیں وہ دوبارہ سے انلسٹڈ ہو جائیں گی. اگر یہ پرائیویٹ ہو جاتی ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے جہاں پہ آپ نے جن ایپس میں یا جتنی ویب سائٹس میں آپ نے ان ویڈیوز کو امبیڈ کیا ہوا ہے تو وہ شو نہیں ہوں گی اگر یہ پرائیویٹ ہو جاتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں یہ ویڈیوز انلسٹڈ ہی رہیں تو آپ ان کو دوبارہ سے اپنے موبائل میں یا اپنے سسٹم میں ڈاؤن لوڈ کریں, اور دوبارہ سے آپ اپلوڈ جب کریں گے تو یہ دوبارہ سے انلسٹڈ ہو جائیں گی. سیکنڈ جو اپڈیٹ ہے وہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے. کمنٹ کے ساتھ ٹائم کا یوٹیوب نے آپشن دیا تھا. جب یہ پہلے اپڈیٹ آئی تھی تو یہ بیٹا ٹیسٹنگ میں تھی, یعنی کہ کچھ چینلز کو یہ آپشن دیا گیا تھا, اور اب یہ تقریباً زیادہ لوگوں کو یہ آپشن دیا گیا ہے کہ آپ کسی بھی اسپیسیفک کمنٹ کو ریڈ کر سکتے ہیں. اگر ٹائم مینشن کیا ہو تو آپ ٹائم کے حساب سے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ اس ویڈیو کے جو منٹس ہیں وہ جو ٹائم, اس حساب سے آپ ان کے کمنٹس کو, اسپیسیفک کمنٹس کو چیک کر سکتے ہیں. اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو بھی ہمارے اسپیسیفک کمنٹس ہو گئے ہیں اس کو لوگ ریڈ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل, میں نے ایک 8 منٹ کی ویڈیو بنائی ہے. اب 8 منٹ کے جو فرسٹ 5 منٹ ہیں تو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جی پہلے 5 منٹ میں لوگوں کا کیا ریئیکشن ہے. تو اگر انہوں نے ٹائم مینشن کیا ہوگا تو وہ میرے 5 منٹ کے ریئیکشن کو دیکھ سکتے ہیں. یعنی کہ کسی بھی آپ اسپیسیفک کمنٹ کو ریڈ کر سکتے ہیں ٹائم کے حساب سے. کچھ لوگوں نے جسٹ ٹائم مینشن کیا ہوتا ہے, کمنٹ ایڈ نہیں کیا, تو وہ ان کو کمنٹ شو نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے جسٹ ٹائم مینشن کیا. تو یہ آپ اسپیسیفک کمنٹس کو دیکھ سکتے ہیں ٹائم کے حساب سے. اگر کسی نے 6 منٹ کا دیکھنا ہے کہ 6 منٹ میں جب میں نے جو چیزیں ایکسپلین کی ہیں 6 منٹ میں میری آڈینس کا کیا ریئیکشن تھا, یعنی کہ اس فنکشن سے آپ میری کسی بھی اسپیسیفک کمنٹ کو ریڈ کر سکتے ہیں. تو یہ تھی سیکنڈ اپڈیٹ. جو تھرڈ اپڈیٹ ہے وہ بہت ہی کمال کی اپڈیٹ ہے. یعنی کہ جو فار ایگزامپل جو نئے یوٹیوبرز ہیں وہ ان کے جیسے جیسے وہ کام کرتے رہیں گے ان کے ورکنگ آورز بھی, ان کا واچ ٹائم بھی انکریز ہوگا, ان کے سبسکرائبرز بھی انکریز ہوں گے, ان کے ویوز بھی ہر ویڈیو کے انکریز ہوں گے. تو جو گوگل اینالیٹکس ہے یا ڈیٹا اسٹوڈیو کے اندر وہ اچیومنٹ کارڈ کا ایک آپشن دکھا دیا جائے گا, یعنی کہ آپ یہ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے ایک اچیومنٹ کارڈ کا آپشن دکھا دیا جائے گا. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جتنے بھی نیو یوٹیوبرز ہیں وہ ان کا دل خوش ہوگا اور وہ موٹیویٹ ہو کے اچھا سا کام کریں گے. اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو موٹیویشن ملتی رہے گی, یعنی کہ ہر اچیومنٹ کارڈ کے ذریعے آپ کے جتنے بھی سبسکرائبرز جیسے جیسے انکریز ہوتے رہیں گے تو اس کے اچیومنٹ کارڈز ہیں جو بھی اچیومنٹس ہیں وہ ساتھ ساتھ شو ہوتی رہیں گی. اگر آپ کے ویوز انکریز ہوتے رہیں گے تو ویوز کے ساتھ ساتھ اس کی اچیومنٹ آپ کو شو ہوتی رہیں گی. اگر آپ کے سبسکرائبرز انکریز ہوتے رہیں گے تو سبسکرائبرز کے ساتھ ساتھ آپ کو اچیومنٹ اس کی شو ہوتی رہیں گی. تو فرینڈز, امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے کافی انفارمیشن ملی ہوگی. تھینکس فار واچنگ, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ ہی بیل آئکن کو بھی دبا دیں تاکہ نئے سے نئے ٹیوٹوریل کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے.